ومن ظلم اجيرا اجره. اگر کوئی کسی جو ہے وہ مزدور کی مزدوری پر ظلم کرتا ہے, ظلم کرے ہاں نہ دے جی, تو فرماتے ہیں احبط اللہ عمل, اس کے سارے عمل ہبط ہو جائیں گے, ختم. جسٹ لائک آپ نے کیا ہی نہیں ہے. ہبط کا مطلب یہ ہے جی جی کہ آپ کے اکاؤنٹ سے نکل جائے گا, نکل گیا ہی نہیں کچھ. جیسے مثلاً فرض کیجئے آپ نے جو ہے اپنے کھاتے میں 3 لاکھ روپے جمع کی جی جی, اگر جو ہے وہ ایک ذرا سا پے والا بٹن دب گیا نا جی جی, سٹ سے نکل جائے گا نا, 3 لاکھ روپے نکل گیا. صحیح صحیح. وہی حال یہ ہے آپ کے اکاؤنٹ میں 10 حج ہے, 15 جو ہے وہ زیارت ہے, 50 عمرہ ہے, نماز ایک بھی قضا نہیں ہوئی, روزہ ایک بھی قضا نہیں ہوا, بٹ مزدور کی مزدوری مار دی سب اکاؤنٹ سے.